अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम आपको पिछले साल नशर होने वाले रोमांटिक स्टोरी ड्रामास के बारे में कुछ ऐसा ख़ास बताने जा रहे हैं जिसको जानकर आपके लिए फीलिंग्स खासी रोमांटिक हो जाएंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें। ड्रामा सीरियल वो पागल सी एक बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग ड्रामा था। अच्छी टीआरपी के साथ ये ड्रामा सीरियल तरक्की की मनाजिल तय करता गया। इस कहानी का मेन किरदार बाबर अली है जो एक बड़े बिजनेसमैन हैं और दो बेटियों के मुशफ़िक बाप का किरदार अदा कर रहे हैं, पर अपनी ऑफिस सेक्रेटरी शाज़मा की बातों में आकर उससे शादी कर लेते हैं। शाज़मा जो दौलत के लालच में शादी करती है, तमाम जायदाद हथियाने के चक्कर में लग जाती है, पर सारा को पता लग जाता है शाज़मा की हकीकत। यहाँ से नया सिलसिला शुरू होता है सच और झूठ की जंग का। शाज़मा हर वो हरबा इस्तेमाल कर रही है जिससे सारा अपने बाप की नज़रों से गिर जाए और घर से निकाल दी जाए, पर सारा का साथ देने के लिए उनके ड्राइवर का बेटा जो पढ़ा लिखा होने के साथ साथ निहायत समझदार लड़का है उसका साथ देता है, जो उसे हर हरबे से बचाने की पूरी कोशिश कर रहा है। वो पागल सी की कहानी आपको अपने साथ बांधे रखेगी क्योंकि पल पल कहानी बदल रही है और इंटरेस्टिंग होती जा रही है। ड्रामा सीरियल मुश्किल में आप खुद को यकीनन खोया हुआ पाओगे क्योंकि ये सीरियल जकड़ देने वाली है। एक गलती इंसान की पूरी ज़िंदगी पर राज नहीं करती। एक शादी कपल जो सिर्फ ख़ानदानी इज़्ज़त के तहत के लिए शादी के बंधन में राज़ी हुए, एक ऐसे रिश्ते के साथ उनकी कोशिशों के बावजूद जिसका वो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। सबूर अली और ज़ैनब शबीर की अदाकारी में मुश्किल समीन और हरीम के दरमियान दोस्ती की कहानी है, जिसका इम्तिहान उस वक्त शुरू होता है जब हरीम की फराज से यकतरफा मोहब्बत अपने बेहतरीन दोस्त से अपने जज्बात की वकालत करने पर मजबूर करती है। ड्रामे में हुमायूं अशरफ, बहरोज सब्जवारी, सैफ हसन, इस्मत जैदी, शगुफ्ता एजाज, लैला वास्ती शामिल हैं। ड्रामा सीरियल इनाम मोहब्बत जियो टीवी की एक रोमांटिक सीरियल है। ड्रामे में दिखाया गया कि सबीन समीउद्दीन सहगल की एक अमीर और बाअसर कारोबारी खातून हैं। सबीन अपने बेटे माहिर और बेटी के साथ सवेरा एक आरामदाह ज़िंदगी गुजार रही है, ताहम सबीन को अपने बच्चों की ख्वाहिशात का इल्म नहीं है। अपने कारोबार को मज़ीद मजबूत करने के लिए वो चाहती है कि उसके दोनों बच्चों की शादी उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हो। दूसरी तरफ इनाया एक इंडिपेंडेंट लड़की है जिसका ताल्लुक़ एक निचले मुतवसत घराने से है। इनाया के वालिद पिछले 15 सालों से सबीन के घर में ड्राइवर के तौर पर काम कर रहे हैं। इनाया के ख़ानदानी पस मंज़र से बेखबर माहिर को उससे प्यार हो जाता है, ताहम जब सबीन को उनके प्यार के बारे में पता चला तो हालात एक बदकिस्मती से मोड़ लेते हैं। माहिर और इनाबिया को अलग करने की कोशिशों में सबीन इनाया और उसके ख़ानदान को परेशान करती रहती है। इनाया की ज़िंदगी को तबाह करने की कोशिश में सबीन मुतादिद गलतफहमियाँ पैदा करने में कामयाब हो जाती है, जो बिलाखिर माहिर की ज़िंदगी पर भी असरअंदाज होती हैं। सबीन के हाथों कई परेशानियों और ज़िल्लतों का सामना करने के बाद इनाया फिर भी उसकी बहू बन ही जाती है। ड्रामा सीरियल संगे माह ड्रामा रोमांस और सस्पेंस में कमाल ड्रामा था जिसने देखने वालों को आखिर तक मुतवज्जे किए रखा। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि हिलमन का अपने बाप का बदला लेने से जरगुना का बेटा की गलती पर भी उसे मोहब्बत देने तक बेहतरीन रहा। हिकमत अपनी खालाजाद गुलमीना को पसंद करता था, मगर उसके बड़े भाई हिलमन ने गुलमीना पर गग करके दुश्मनी में पहल की, जो आखिर तक निभाता रहा। ड्रामे में पश्तो रिवायात में गग जैसी फरसुदा रस्म को ख़त्म करना दिखाया गया, उसके नुकसान किए गए। ऐसी सूरत हाल में खातून और उसके घर वाले बुरी तरह मुतासिर होते हैं, और या तो वो खातून हमेशा के लिए घर बैठ जाती है और उसका रिश्ता कहीं नहीं हो पाता, या ऐसी तलात भी हैं कि लड़की को कोई नुकसान पहुंचा दिया जाता है जिससे उस लड़की के रिश्ते से बाकी लोग गुरेज करते हैं। जहां एक तरफ गुलकार आतिफ असलम संगे माह में डेब्यू कर रहे हैं, वहीं इस ड्रामे की दीगर कास्ट में सानिया सईद, समिया मुमताज़, नुमान एजाज और उनके बेटे ज़ावियार एजाज, कुबरा खान, हानिया आमिर और मिकाइल जुल्फ़िकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दुश्मन पीटीवी का ड्रामा दुश्मन भी 2022 का पॉपुलर तरीन सीरियल है। ये ड्रामा मरहुमा नाइला जाफरी की फ़नी खिदमात को एक खिराज तहसीन भी है, जिन्होंने कैंसर जैसे मूजी मर्ज से लड़ते हुए भी इसे बतौर अपने आखिरी ड्रामे के रिकॉर्ड करवाया। पाकिस्तान टेलीविज़न इस अजीम अदाकारा को सलाम पेश करता है। ये ड्रामा नस्ल दर नस्ल परवान चढ़ती खारदार नफ़रतों और दुश्मनियों की कहानी है,
جس میں وقتاً فوقتاً کھلتے محبت کے پھول آزمائشوں سے گزرتے تلخیوں کے صحرا کو گلزار کرنے کی جستجو کرتے رہتے ہیں۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کس طرح ایک خاتون کو محبت ہو گئی، پھر اس کی سزا اس نے ساری عمر کاٹی، اور پھر بالوں کو مڑنے کی تکلیف دکھائی گئی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کے سینٹرل رولز سبھی بہت خوبصورت ہیں۔ ڈرامہ سیریل یہ نہ تھی ہماری قسمت، یہ نہ تھی ہماری قسمت ہم ٹی وی پر ایک پاکستانی سیریل ہے۔ اس کی ویورشپ بھی 2022 میں بہت اسٹرانگ تھی۔ سید علی رضا اسامہ کی ہدایت کاری میں بننے والے اس ڈرامے کو سکس سگما پلس پروڈکشن اور نیکسٹ لیول انٹرٹینمنٹ نے پروڈیوس کیا۔ اس کی ہدایات سید علی رضا اسامہ نے دی تھیں۔ یہ نہ تھی ہماری قسمت ہماری قوم کی ڈرامہ نگار سیما مناف ہیں۔ یہ ان دونوں بہنوں کی کہانی ہے جن کی ایک ہی گھر میں غیر متوقع طور پر شادی ہو جاتی ہے اور زندگیاں اجیرن کر دیتی ہیں۔ منتہا بڑی بہن اچھی تعلیم یافتہ ہے۔ ایک امیر آدمی سے شادی کرنے کے بعد علیشبا چھوٹی بہن کے لیے ہمیشہ آسان زندگی کی خواہش رکھتی ہے، پر ایسا نہیں ہوتا۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک، اے مشت خاک دیکھنے کے لیے ایک شاندار مٹیریل ہے۔ فیروز خان، ثنا جاوید اور اسد صدیقی کی کاسٹ کا حصہ ہیں۔ ڈرامے میں اداکار فیروز خان اور ثنا جاوید مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں، جس میں فیروز خان کو ایک بگڑے ہوئے ضدی، انا پرست اور مذہب سے دور شخص دکھایا گیا جو کہ دعا یعنی کہ ثنا جاوید کی محبت میں گرفتار ہو کر اس سے شادی کر لیتا ہے۔ ڈرامے میں دعا یعنی کہ ثنا جاوید ایک مذہبی اور پرہیزگار لڑکی کا کردار ادا کر رہی ہے جن کا مذہب اور اس کی تعلیمات سے کافی لگاؤ ہے۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک کی کہانی ماہا ملک نے لکھی ہے اور اس کی ہدایت کاری احسن تالش نے کی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر شروع ہوا تو کسی روایتی ڈرامے کی کہانی جیسا تھا، جس میں ایک لڑکی یعنی کہ ہانیہ عامر معاشرے کے ظلم و ستم برداشت کرتی نظر آتی ہے، پر چند قسطوں کے بعد اس کہانی میں فرحان زید کی انٹری ہوتی ہے جو ایک پڑھا لکھا سمجھدار انسان ہے، ہانیہ کا سہارا بنتا ہے اور یوں ڈرامے کی کہانی بدل جاتی ہے۔ ڈرامے کی کہانی ایک ڈرپوک لڑکی حالہ یعنی کہ ہانیہ عامر کے گرد گھومتی ہے جسے اس کے والد نے بہت چھوٹی عمر میں چھوڑ دیا تھا۔ پھر اس کے ماموں نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا۔ بعد میں اس کا کزن اس کے خلاف یعنی اس کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، اس کے لیے سٹینڈ لیتا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی آگے بڑھتے ہی انٹرسٹنگ ہو جاتی ہے کیونکہ ڈرامے میں برے کیریکٹرز کو سزا ملنے کے لیے ڈرامے کے آخری ایپیسوڈ کا ویٹ نہیں کیا گیا، بلکہ ڈرامے کے سٹارٹ میں ہی انہیں سفر ہوتے دکھایا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل تم اس سال کا موسٹ پاپولر سیریل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ احد رضا میر تقریباً 2 سال اسکرین پر دور رہنے کے بعد ہم ٹی وی پر نظر آئے ہیں۔ احد رضا میر کی مقبولیت بہت ہی زیادہ ہے۔ ڈرامے کا اسکرپٹ سنو چندہ فیمس رائٹر سائمہ کرم چودھری نے لکھا ہے۔ اس ٹیم کے سربراہ دانش نواز ہیں۔ ڈرامے کی کہانی 2 گھروں پر مشتمل ہوتی ہے۔ پہلے گھر کے 2 بھائیوں کے دوسرے گھر کی 2 بہنوں کے ساتھ شادی ہو جاتی ہے۔ ان کے بیٹے اپنے باپ کو بالکل کام کا نہیں سمجھتے۔ اس شخص کی دونوں بہوئیں بڑی ذہین ہوتی ہیں۔ اس میں بڑی بہو یہ کام کرتی ہے کہ اپنے سسر کے حوالے ذمہ داریاں لگاتی ہے تاکہ اس کو یہ محسوس نہ ہو کہ وہ کس کام کا نہیں ہے۔ ایک دن اس کی بڑی بہو یہ کام کرتی ہے کہ اس کو پورے ہوٹل کی ذمہ داری سونپ دیتی ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ اسے حوصلہ ملتا ہے، پھر وہ اپنی ذمہ داری ٹھیک سے نبھانے کی کوشش کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ کچھ لوگ کتنے ہی محنتی ہوتے ہیں لیکن حوصلہ ہم ان کے ٹیلنٹ کو ضائع کر دیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل بخت آور پہلی ایپیسوڈ سے میگا ہٹ کی طرف لیڈ کر رہا ہے۔ ڈرامے کے آغاز سے ہی چونکا دینے والی صورتحال ہے۔ کہانی کی رفتار تیز ہے، ورنہ ہراسانی اور ظلم کے گرد گھومتی کہانی ناظرین کو بھی ڈپریشن میں مبتلا کر دیتی ہے۔ ڈرامے کی تیز رفتاری نے ناظرین کو معاشرے کے رویوں کی طرف متوجہ رکھا۔ بختاور کہانی کا مرکزی کردار ہے جو پڑھ لکھ کر کچھ بننا چاہتی ہے لیکن اس کا باپ جوا کھیلتا ہے جس میں وہ گھر کا سب کچھ ہار جاتا ہے، یہاں تک کہ اپنی ایک اور بیٹی کو بھی شاہد جوئے میں ہار آتا ہے۔ اچانک اس کے لیے سرخ جوڑا لاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ تیار ہو جائے۔ والد اس کا نکاح ایک بوڑھے مرد کے ساتھ طے کر آتا ہے اور زبردستی اسے گھر سے لے جا کر نکاح کر دیتا ہے۔ اس کے بعد کبھی گھر واپس نہیں آتا۔ ڈرامے میں بھی بختاور کی زندگی فیصلوں کے چند ستونوں پر کھڑی ہے۔ اسے پڑھنا ہے، کچھ بننا ہے، اپنی بہن کی طرح بے بسی سے کسی کے لیے قربان نہیں ہو جانا، اپنی ماں کی طرح ایک لاچار عورت نہیں بننا، اپنوں کے لیے کچھ کرنا ہے۔ یہ مشکل نہیں
بہت مشکل فیصلہ تھا اور اس سے بھی مشکل فیصلہ اس پر عمل کرنا تھا۔ وہ اپنی اسی سہیلی کے بھائی احد کی مدد سے رات کی تاریکی میں اپنی ماں کو لے کر قصبہ چھوڑ کر کراچی چلی جاتی ہے۔ کراچی میں اس کی ماں کی کزن کے گھر چند روز رہنے کے بعد ان کی نیت بھی کھل کر سامنے آ جاتی ہے اور یوں کہانی ایک بار پھر ایک بڑا ٹویسٹ لیتی ہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، باقی ڈراماز کے بارے میں ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ خدا حافظ۔